कुछ पूछ रही है, बात कर रही है बेटी। इस बच्ची का ताल्लुक सूडान से है और ये अपनी वालिदा के सूडान साथ से। मस्जिद नबी शरीफ में नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आई है। हेलो गाइस, मैं हूं मैं तस्कीर हूं नोमान। और हम देख रहे हैं इस वीडियो के अंदर मस्जिद नबवी से एक वीडियो आ रहा है, इमोशनल हार्ट टचिंग वीडियो। और उसके अंदर क्या है, एक बच्चा रोता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या सीन है वो देखेंगे। सो लेट्स गो। अस्सलाम वालेकुम। मस्जिद नबी शरीफ के सहन से एक बच्ची की वीडियो सामने आई जिसने हर देखने वाले को हिला के रख दिया। ये बच्ची क्या हो बातें गया करते हुए कुछ इस अंदाज से रोती है कि देखने वालों को भी साथ रुला देती है। ये इसके रोने की वजह इतनी मुनफरिद और प्यारी थी कि उस पे लोग हैरान भी हैं कि प्यारी कोई इस तरह भी सोच सकता है, कोई मोहब्बत के अंदर इस हद तक और इस अंदाज से अच्छा, वहाँ प्यार पहुंचने कर की वजह सकता से है रो नबी रही है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इस वीडियो के अंदर हम आपको इस बच्ची का पूरा रोना और जो इसने कहा वो तर्जुमा करने की कोशिश करेंगे, लेकिन शायद ये कोई बड़े फसीह अरबी दान भी इसका तर्जुमा न कर पाएं, क्योंकि अल्फाज तो बदले जा सकते हैं लेकिन जज्बात की तर्जुमानी तो शायद हर कोई अपनी बिसात के तहत महसूस कर सकता है। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले ना मैं आपको एक बात बताऊं, हम कंटेंट क्रिएटर्स जो है ना, हमारे लिए खबरें शॉकिंग नहीं होती, क्योंकि हमें हर रोज़ खबरें पढ़ पढ़ के ना तमाम खबरें एक जैसी लगती हैं। उसका असर हमारे ऊपर बहुत कम होता है, मुतासिर हमें करती हैं, लेकिन हमारी हालत वैसे सर्जन जैसी होती है। जो सर्जन मरीजों के टांके लगाता है, सब कुछ करता है, तो उसके हाथ नहीं कांपते, दिल को कुछ नहीं होता, रोजाना क्योंकि उसकी एक करता है। आदत बन चुकी होती है। लेकिन ये वाली खबर जो आपके साथ हमने शेयर की है ना, ये हमारे लिए भी बड़ी गैर मामूली थी। और जब मैं ये पढ़ रहा था तो मेरे जज्बात जो थे वो कंट्रोल से बाहर हो रहे थे। और फिर मैंने ये पता नहीं कितनी दफ़ा रीटेक लेके, ये अभी तकरीबन शायद कोई 15वीं कोशिश है इस वीडियो को रिकॉर्ड करने की, क्योंकि वो जज्बात जो है ना वो अल्फाज और जहन के ऊपर हावी है। फिर भी कोशिश करते हैं, पहले ज़रा ये वीडियो देखिए और फिर उसके बाद जो है हम इसकी स्टोरी आपको बतलाएंगे। دار شنو؟ رسول صلى الله عليه وسلم. طيب بتبكي ليه؟ نعم. هنخش نزوره. بتبكي ليه؟ अरबी में बोल रही है। احنا جنبه صلى الله عليه وسلم. خلاص ما نمشي على اساس نزوره نسلم عليه ونقول له السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. طيب أنا عارف بكيت ليه؟ ليه؟ عشان هو ميت. كان ميت. ميت لكن مع ربنا، قاعد مع ربنا فوق في حته حلوه اسمها الجنة. اسمها الجنه. ايوه قاعد جنب ربنا الرسول صلى الله عليه تحت وسلم. ولا فوق؟ ها؟ فوق مع ربنا عشان هو زول كويس. هو يعني لو جيت صوت أكيد ولا عنده أكل ما عنده أكل صلى الله عليه وسلم بيجي يقول تعالوا ويديك أكل. ايوه يعني صلى الله عليه وسلم طيب. طيب شديد. أنا بتسميه कुछ رسول पूछ रही है, الله. बात कर रही है बेटी। صلى الله عليه وسلم. حبيبي يعني. इस बच्ची का ताल्लुक सूडान से है और ये अपनी वालिदा के सूडान साथ से। मस्जिद नबी शरीफ में नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए आई है। उलमा से सुना है, उलमा बताते हैं कि जिसने हुजूर की कब्र की ज़ियारत कर ली उसने गोया हुजूर की ज़ियारत कर ली। तो ये बच्ची भी, इसकी माँ ने इसे बताया होगा कि आओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करने चलते हैं। ये अपनी माँ के साथ गई, लेकिन जब ये बाहर निकली तो ये रो रही थी। और जब इससे ये वीडियो रिकॉर्ड की गई, पता नहीं वीडियो रिकॉर्ड करने वाली इसकी वालिदा है या कोई और, तो वो इससे बात कर रही है कि तुम क्यों रो रही हो। और ये वजह खुद ही बच्ची बताती है, कहती है मैं इसलिए रो रही हूँ क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा चुके हैं। इस बच्ची को जब ये बताया गया होगा कि हम हुजूर की ज़ियारत करने जा रहे हैं, तो शायद वो सोचती होगी कि वहाँ एक कुर्सी होगी, वहाँ एक ताज होगा जिस पे मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे होंगे और मैं उनको देख सकूंगी। लेकिन इसको बच्ची के वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि हुजूर की कब्र है। पता चला तो माँ ने जब बताया कि हुजूर तो वफात पा चुके हैं, तो ये बच्ची रोने तो लगी। रो रही है। रोते रोते ये इस खातून से पूछ रही है कि नबी कहाँ गए। तो बताने वाली ने बताया कि वो तो जन्नत में जा चुके हैं अल्लाह के पास। तो इस पे बच्ची फिर मासूमाना सवाल करती है कि वो फिर नीचे है या ऊपर है।
کیا معصومانہ سوال اور انداز ہے کہ یہ بچی اس بات پہ رو رہی ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے نہیں ہیں، وفات پا چکے ہیں۔ میں یہ سوچ کے حیران تھا کہ ہم میں سے 30 35 40 50 سال کی زندگی گزارنے والا ہر شخص ذرا ایک مرتبہ سوچے بس کہ کیا ہماری پوری زندگی میں کبھی کوئی ایسا ایک بھی موقع آیا ہے کہ ہم صرف اس لیے روئے ہوں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں موجود نہیں ہیں، حیات نہیں ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے نہیں ہیں، ہم ان سے بات نہیں کر سکتے، ان کے پیچھے پیچھے چل نہیں سکتے، ان کی میٹھی آواز کو اپنے کانوں سے سن نہیں سکتے، یعنی ان کی وفات کا دکھ۔ کیا زندگی میں کبھی کوئی ایک موقع ایسا آیا ہے کہ ہم صرف اس وجہ سے روئے ہوں اور ایسے پھوٹ پھوٹ کے روئے ہوں جیسے یہ بچی رو رہی ہے؟ سبحان اللہ و بحمدی، سبحان اللہ العظیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ میرے اللہ کی شان اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اس بچے کی کہ کہتے ہیں نا بچپن کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، یہ دل اتنا پیور ہوتا ہے، اس کے اوپر نہ کثافتیں ہیں، نہ کوئی بد نظری کی غلاظت اس کے اوپر ہے، نہ جھوٹ، کینہ، بغض، حسد کی کوئی ملاوٹیں اس کو گندا کیے ہوئے ہیں۔ یہ ایک پیور دل ہے، اور اس پاک صاف دل کے اندر جب حضور کی تعریف اور اوصاف بیان کر کے اس بچی کو لایا گیا تو اس کے جذبات آپ نے دیکھے۔ اللہ کرے کہ ہمیں حضور سے ایسی محبت نصیب ہو، ہمیں ان کی تعلیمات، ان کے احسانات، ان کی شفیق ہستی، ان کا ہم سے پیار، ہمیں اس کا ادراک ہو، اور ہم ایسے چلے نہ روئیں لیکن کم از کم اتنا ضرور ہو کہ حضور کے مبارک عادتوں کو، حضور کی مبارک سیرت کو ہم اپنی زندگی میں شامل کرنے کی کوشش تو ضرور شروع کریں کہ جیسے میرے نبی نے جس موقع پہ کیا ہم نے ویسے ہی کرنا ہے۔ اس بچی کے متعلق کچھ کہنا چاہیں تو ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ تو بہت ہی پیارا ویڈیو تھا اور بہت ہی ایموشنل تھا، مطلب شروع میں تو پتہ ہی نہیں تھا اس بچی کا رونا مطلب کس وجہ سے ہے، تو بعد میں پتہ چلا تو واقعی میں شاکنگ تھا۔ یہ ایک بچی کے دل میں مطلب ایسی طلب دیکھنے کی، یا اس کو کیا پتا، ابھی دنیا کا نہیں پتا، وہ کھیل کود میں لگی ہوئی ہے، لیکن اس نے اپنے گھر پہ مطلب ایک سوچو تو بھائی اس نے اپنے گھروں پہ سنا ہوگا اپنی ماں سے یا باپ سے کہ بھائی تعریفیں ہمارے نبی کیا تھے اور کیا ان کا مرتبہ تھا، تو وہ چیز اس نے سنی ہوگی۔ پھر وہ گئے وہاں پر کہ چلو زیارت کے لیے چلتے ہیں، تو اس کے دماغ میں تھا بھائی کہ زندہ ہم ان کو دیکھنے جا رہے ہیں شاید، ایسا اس کے دماغ میں ایک وہ بن گیا تھا۔ لیکن وہاں جا کر وہ رونے لگی کیونکہ وہ نبی کی قبر پر گئی تھی، اس کو پتہ چل گیا بھائی قبر ہے، تو پوچھ رہی تھی کہاں گئے۔ تو یہ دماغ میں مطلب کیسے آئی؟ ایک دم پیور ہارٹ ہوگا آپ کے، آپ سوچ سکتے ہو ہمیں سب کو پتہ ہے بھائی، ہم نے کتابیں پڑھی ہیں، حدیثیں سنی ہیں، سارے مسلموں نے سنی ہوں گی جو میچور ہو گئے ہیں 15 سال سے اوپر کے، جو بھی ہے دماغ جب میچور ہو جاتا ہے تو۔ لیکن یہ بچی چھوٹی سی ہے، 4-5 سال کی ہوگی زیادہ سے زیادہ، 3-4 سال کی، تو اس نے تو کچھ نہیں سنا اتنا زیادہ کچھ، اس کو مطلب سمجھ بھی نہیں ہے کہ بھائی چلو کھیل کود کر بڑے ہو جائیں گے، یہی رہتا ہے دماغ میں بچوں کے۔ تو بڑے نہیں رو پا رہے ہیں اس چیز پر، بڑے اس چیز کو فیل نہیں کر پا رہے ہیں پوری دنیا دیکھنے کے بعد۔ تو یہ بس وہی ایک ہے کہ بھائی اس کا ہارٹ ابھی پورا دل جو ہے پیور ہے ایک دم سے۔ یہ بچی بس اس وجہ سے رو رہی ہے کہ اس کی فیملی یہ بول کے لے کے گئی تھی کہ زیارت کرنے چل رہے ہیں، لیکن اس کو جا کے پتہ لگا کہ نبی تو نہیں ہے، تو وہ پوچھتے پوچھتے رو رہی ہے کہ کہاں پر ہے، کیا ہے۔ انہوں نے سوچا ہوگا کہ مطلب جیسے یہ بتا رہے تھے کرسی پہ بیٹھے ہوئیں گے، ملیں گے، تو بھائی سوچ سکتے ہو بھائی کیا لیول اس کا وہ ہوگا دماغ کا بھائی۔ تو یہی ہوتی ہے بھائی، شروع سے کیا آپ دماغ میں ڈال رہے ہو کیا ہے، بڑے ہو کر تو بھائی بہت ساری چیزیں بھٹکنے والی ہمیں بھٹکا دیتی ہے، موبائل ہے، سوشل میڈیا ہے، اور دوسری یاری دوستی ادھر ادھر گھومنا پھرنا، تو ہم اصل چیز کو چھوڑ جاتے ہیں بہت ساری اس میں۔ تو ابھی اس کا دل، بہت پیاری ویڈیو تھی، کمنٹ سیکشن میں بتائیے کیسا لگا آپ کو۔ اینڈ کرتے ہیں فی الحال ویڈیو کو، بائے بائے، ٹیک کیئر۔